بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آئی ہوپ آپ سب خیر و خیریت سے ہوں گے۔ تو جی 12 ربیع اول ہے انشاءاللہ کل صبح، اور آج جو ہے نا میں آپ لوگ ساتھ شیئر کرنے لگی میٹھی ٹکی کی ریسیپی۔ اس دن میں نے چینی میں بنا کے شیئر کی تھی، آج میں نے سوچا چلے گڑ میں بنانا سکھا دیتی ہوں، آرگینک طریقہ ہو جائے گا نا۔ یہاں میں نے گرم پانی میں بھگو کے رکھ لیا تھا گڑ آدھے گھنٹے کے لیے، یہ میلٹ ہو چکا ہے۔ سمپل سا فائن آٹا لیا ہے جسے ہم روٹی بناتے ہیں، اور اب اس میں میں نے تھوڑا سا جو ہے نا ایڈ کر لیا ہے سونف۔ سونف کو آج میں نے کوٹا نہیں، بس ثابت ہی ایڈ کر لیا۔ آپ چاہے تو اس میں کوٹ کے بھی ایڈ کر سکتے ہیں، آپ کے پاس سفید تل ہے تو اسے بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور اب جو ہے نا، اچھا اس ٹائم جو ہے نا میں گھی اس میں ایڈ کرنا بھول گئی تھی، اس میں گھی بھی ایڈ کرنا ہوتا ہے تو وہ میں بعد میں ایڈ کر لوں گی۔ اب میں نے اسٹینر لے لیا ہے، اور جو گڑ میں نے میلٹ ہونے کے لیے رکھا تھا اسے میں چھان لوں گی۔ اسے چھاننا بہت ضروری ہے، چھوٹے چھوٹے سے نا اس میں کچھ نہ کچھ نکل ہی آتا ہے تو اس لیے چھاننا ضروری ہے۔ خیر یہ صاف ہی تھا، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب جو ہے نا یہ سارا کا سارا میلٹ کیا ہوا گڑ جو ہے نا میں اس میں ایڈ کر دیتی ہوں۔ اگر تو گڑ زیادہ ہوا تو میں تھوڑا سا آٹا اس میں ایڈ کر دوں گی، اگر تو کم ہوا، کم تو خیر نہیں ہوگا، تو آٹا ایڈ کر دوں گی۔ خیر اب میں اسے مکس کر رہی ہوں، تو یہاں اب اس میں جو ہے نا آپ نے نہ ہی اس میں سوڈا ایڈ کرنا ہے، نہ میٹھا سوڈا، نہ ہی اس میں بیکنگ پاؤڈر، کچھ بھی ایڈ نہیں کرنا، سمپل سے اسے بنانا ہے۔ یہ رہا مجھے گھی یاد آ گیا، اور یہ گھی جو ہے نا دیسی گھی ہے، ہم نے گھر پہ خود بنایا ہے، میری امی بناتی ہیں، کبھی میں بنا لیتی ہوں۔ اس کی ریسیپی میرے چینل پہ موجود ہے۔ دودھ کی بلائی ہم جمع کرتے ہیں تو جو ہے نا پھر اس سے ڈھیر سارا گھی نکال دیتے ہیں۔ خیر یہاں پہ اچھے سے میں مکس کرنے لگی ہوں، اور یہ آٹا میں گون کے رکھ لوں گی، سافٹ سا ڈو بنا دوں گی میں اس کا۔ بہت ہی سمپل سا طریقہ ہے، اسے ہم جو ہے نا جب بنا لیتے ہیں تو چائے کے ساتھ کھاتے ہیں، ویسی بھی کھا لیتے ہیں، اور دیسی ہے، دیسی چیز کو بندہ گھر میں بنا کے رکھ لے اچھا ہوتا ہے، آتے جاتے بندہ کھاتا رہتا ہے ہلکی پھلکی بھوک میں نا، تو اچھا لگتا ہے۔ ہمیں تو بہت پسند ہے، گاؤں سے جب بھی ہمارے یہاں آتا ہے تو بالکل ہم بچاتے نہیں ہیں، سارے کھا جاتے ہیں، اتنا کوئی ہمیں پسند ہے۔ آج کل ہمارے گاؤں سے کوئی آ بھی نہیں رہا نا، گرمیوں میں لوگ آتے ہیں، تو اب تو خیر موسم اچھا ہے اس لیے کوئی نہیں آ رہا۔ باقی ہمارے پنجاب والے جو ننیال ہیں، ہمارے رشتے دار کافی رہتے پنجاب میں، تو وہ لوگ یہ چیزیں نہیں بناتے، تو جو ہمارے گاؤں والے ابو کی طرف سائڈ کے جو رشتے دار ہیں وہ بناتے ہیں۔ زیادہ تر یہ جو ہے نا پٹھانوں میں اور ہزارے وال ہنکو زبان والے لوگ یہ بناتے ہیں نا، تو خیر ہمارے تو ہیں رشتے دار، وہی لے کر آتے ہیں، اس لیے ہمیں پتہ ہے۔ تو یہاں پہ میں ڈو کو سافٹ نہیں، بس نارمل سا ڈو میں اس کا بنا لوں گی، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ ریسٹ کے لیے میں نے اسے رکھا ہی نہیں، اور بس اب میں جو ہے نا اس کی ٹکی بنا لیتی ہوں، اور دیسی گھی میں اس میں فرائی کر لوں گی۔ ایک دفعہ میں نے اس کی ریسیپی شیئر کی تھی آپ لوگوں کے ساتھ، میں نے اس کو جو ہے نا پریشر کوکر میں بیک کر دیا تھا، اتنی کوئی مزے کی بنی تھی۔ اگر تو آپ کو گھی یا تیل پسند نہیں ہے تو آپ جو ہے نا اسے بیک بھی کر سکتے ہیں، بہت ہی مزیدار بنتا ہے۔ یہ دیکھیے میں نے گھی میں فرائی کیا ہے، یہ بھی بہت مزے کی تھی۔ ایک ہم نے پہلے فرائی کر کے چیک کر لی، بہت مزے کی تھی، اب یہ باقی کی بھی ہم فرائی کر لیتے ہیں۔ اور یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ اچھا یہ میں بھول گئی تھی، یہ نیکسٹ ڈے ہے، اور پھر میں نے سوچا میں نے تو فائنل لک دکھایا ہی نہیں، اور پھر یہاں یہ تھوڑی سی بچ گئی تھی، باقی سب نے کھا لی تھی، تو میں نے یہ دیکھیے میں نے کھائی ہے، تو میں نے سوچا چلے آپ لوگ کو دکھا دیتی ہوں، یہ جو بچی کچی ہیں یہ آپ لوگ کو دکھا دیتی ہوں۔ خیر یہ میں نے اس کا فائنل لک دکھایا ہے، آپ اسے ایک دفعہ ضرور ٹرائی کریں۔ اب ہم آ جاتے ہیں امتیاز سپر مارکیٹ منتھلی گروسری کرنے کے لیے۔ کافی ٹائم ہو گیا ہے، ہمارے گھر میں ساری چیزیں ختم ہو گئی، تو اب ہمیں یاد آیا کہ ہمیں جو ہے نا امتیاز بھی جانا ہے۔ اتنی کوئی ہاسپٹل کے چکر لگتے ہیں کہ یاد ہی نہیں رہتا، اور بیبی بھی اتنی بور ہو گئی ہے، تو بیبی تو روتی ہے کہ آپ نے مجھے گھر پہ قید کر دیا، کہیں لے کے نہیں جاتی۔ مجھے خود بھی کافی چیزوں کی ضرورت ہے، اور مارکیٹ بھی جانا ہے، بہت ضروری میرے مجھے چیزیں چاہیے، کچھ کام بھی ہیں، تو انشاءاللہ ٹائم نکالوں گی اور مارکیٹ بھی جاؤں گی، اور سسٹر کے ہاں بھی ہمیں جانا ہے، اس کے علاوہ دو چار کام اور ہیں ہمارے، تو انشاءاللہ جہاں بھی جاؤں گی ویڈیو بناؤں گی، آپ لوگ ساتھ شیئر کروں گی۔ یہاں مجھے بوٹل کی ضرورت تھی، لیکن ان کے کافی زیادہ پرائز تھے، تو پھر میں نے سوچا چلے میں لوکل سے لے لوں گی، کیونکہ یہ امتیاز سپر مارکیٹ میں سب سے کم ہی پرائز ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ بھی اتنے ہائی پرائز تھے، پھر میں نے نہیں لیا۔ اور یہاں میرر لگا ہوا تھا، اور اس میں میں نے سوچا چلے تھوڑی سی اپنی ویڈیو بنا لی، ساتھ میں بیبی بھی آ کر کھڑی ہوگی، تو ہم بڑے کیوٹ لگ رہے تھے یہاں پہ۔ اور حیا یہاں پہ سوٹ دیکھنے آئی تھی کہ لون کا سوٹ لینا ہے، اور پھر جو ہے نا حیا نے چیک کیا،
तो कहीं पे हाया को डिज़ाइन पसंद नहीं आया, तो कहीं पे उसे जो है ना कलर पसंद नहीं आए, तो फिर नहीं लिया। अब हम वापस जा रहे हैं, ये बेसमेंट में नहीं नहीं ये फर्स्ट फ्लोर पे आई थिंक। हाँ अब हम जा रहे हैं वापस ग्राउंड फ्लोर पे, तो बस वहाँ पे हम लोग जो है ना पेमेंट करेंगे और फिर हम घर चलेंगे। 7:30 बजे का टाइम है, अभी अभी हम घर आए हैं इम्तियाज़ से ये सामान लेके। चले अम्मी ये खोल दिए तो फिर मैं दिखाती हूँ, मैंने अब आया अभी तक नहीं उतारा है, मैंने तो उतार दिया। हाँ मैं सामान निकालें, ये सितंबर का महीना है और मेरी बेबी की जो है ना बर्थडे 21 को है इंशाल्लाह ना, तो उसके लिए भी हम कुछ सामान लेकर आए हैं, वो भी मैं नहीं दिखाऊंगी, थक गई हूँ। ये अब्बू ने मांग लिया था, अब्बू का सामान वाइट, क्या नाम है, तिल, और ये बाकी, और ये चलो मैं दिखाई देती हूँ बेबी के लिए, ये कुछ सामान लिए मैं भी शेरी के लिए, ये लो ये इसने कुछ लिया है, हाँ रख लो फ्रीजर में, लव दो, ये मैंने लिया है और बाकी सोडा और ये व्हिपिंग क्रीम भी ले ली, काफ़ी टाइम हो गया मैंने जो है ना क्रीमी केक नहीं बनाया, वो बना लूँ, बाकी दाल वगैरह है और ये हमें हमारी ज़रूरी सामान है। चेंज करो, खुद ही चेंज करो कपड़े, और ये वाले सोप में लाई हूँ, 40% डिस्काउंट था इस पर, फिर पूरा ही पैकेट उठा लिया बेबी के लिए ना, बाकी चीज़ें लेकर ही। अच्छा ये लेमन मिक्स और ये बिरयानी सुपर बास्केट की बिरयानी के लिए, डिनर ख़राब हो गया था हमारा, ये वाला ले आई हूँ, और हाँ ये पुलाव की ले लाई हूँ बासमती राइस। तो जी ब्लॉग का एंड करने लगी हूँ और इतना कोई फुल हो चुका है ना, इंशाल्लाह कल सुबह इसकी भी जो है ना मैं सफाई कर लेती हूँ, क्लीन कर दूँगी, फालतू चीज़ें निकाल दूँगी, ये वाला सूट मैं इसमें से निकाल देती हूँ, शॉवर लेना है और ये सूट मैंने पहनना है, इसको हम यहाँ रख लेते हैं, इसको हम आयरन करेंगे। आई होप आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा, ऐसा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मुझे मेरी फैमिली को दुआओं में याद रखें, अपना रखें ढेर सारा ख्याल, इंशाल्लाह कल मिलती है नए व्लॉग के साथ, जब तक के लिए ढेर सारा प्यार, अल्लाह हाफिज़।